किसी ने वाकया सुनाया कि एक देहात में कोई सेठ साहब थे, अल्लाह ने दे रखा था बहुत कुछ, मगर हज का ख्याल नहीं करते थे। गांव वालों ने बहुत इसरार किया, सेठ साहब हज कर लीजिए, सेठ साहब हज कर लीजिए, सेठ साहब हज कर लीजिए। अब जब देखा पीछे ही पड़ गए हैं तो सोचा चलो बम्बई तक चलते हैं हाजियों के काफिले के साथ, और फिर हाजियों ही के काफिले के साथ वापस आ जाएंगे कहीं किसी हौज से पानी भर लेंगे, बाजार से खजूर खरीद लेंगे, कहीं से लंबा कुर्ता बनवा लेंगे और हाजी बन के चले आएंगे। तो सेठ साहब इसी तरह से हाजी बनकर के जब वो आए हाजियों के काफिले के साथ, गांव वालों ने खूब फूल हार किया, खूब अच्छा वेलकम, खूब बेहतरीन अंदाज से खुशामदीद। मगर जो पुराने हाजी साहब थे उनमें एक साहब पूछ पड़े, हाजी साहब ये बताइए हजरत अस्वद को बोसा देने का मौका मिला? तो उन्होंने कहा हाँ हजरत अस्वद जो है बड़े अच्छे आदमी। अब ये हाजी घबरा गया, अरे आप आदमी कहते हैं, वो तो पत्थर है, पत्थर है। तो मुस्कुरा कहते नहीं हाजी साहब जब आप गए थे तो पत्थर थे, अब आदमी हो गए। सोचने की बात है। वश्कुरुली वमन युअस्सिम शाइर अल्लाह फइन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब, जो अल्लाह के दीन की निशानियों की ताज़ीम करे यही दिल का तकवा। तो इन्हीं की ताज़ीम यही खुदा की तासीम। यहां पर मैं एक बात और कह के आसानी से निकल जाऊं, ये खुदा के दीन की निशानी ये क्या है, ताकि ये पता चले कि वो कौन सी चीज है जिसकी तासीम खुदा की तासीम। तो कुरान करीम से एक ज़ाब्ता आप निकाल सकते हैं कि खुदा के दीन की निशानी कैसे हम समझेंगे, क्या चीज खुदा के दीन की निशानी। तो इन्न सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह, सफा और मरवा ये खुदा के दीन की निशानियों में से। सुभान अल्लाह। सफा और मरवा सारे हाजी देख वहां की ज़ियारत करके आए हैं, जो जाएंगे वो देखेंगे ये सफा मरवा क्या है, पूछ लीजिए किसी हाजी साहब से। सफा और मरवा किसी पैगंबर का नाम नहीं है, किसी नबी रसूल का नाम, किसी गौस कुतुब का नाम नहीं। सफा और मरवा ये दो पहाड़ियां, पत्थर। अब जाकर आप सफा मरवा से भी पूछ लें, जुबाने हाल की बोली अगर आप समझते हो, और आप मालूम करें, पता लगाएं कि सफा और मरवा ने कितनी नमाजें पढ़ी और कितने चिल्ले किए। सारी दुनिया वहीं जाके हज करती है, आज तक उसने एक भी हज नहीं किया, और सारी दुनिया वहीं जाकर सही करती, उसने खुद अपने ऊपर सही नहीं किया। वहीं जाकर उसी के सामने लोग काबे का चक्कर लगाते हैं, उसने कभी चक्कर नहीं लगाया। फिर ये मुकाम वो खुदा के दीन की निशानी कैसे हो गया? वो खुदा के दीन की निशानी कैसे हो गया? ये पत्थर है, पत्थर। मगर भाई पूछिएगा तो किसी ऐसे हाजी से वाकई जो हो गया आया, ऐसा ना हो कि बंबई से वापस आ गया हो, पता नहीं वो क्या बता दे कि सफा किसी गौस का नाम है और मरवा किसी कुतुब का नाम है। हाँ, मुझे किसी ने वाकया सुनाया कि एक देहात में कोई सेठ साहब थे, अल्लाह ने दे रखा था बहुत कुछ, मगर हज का ख्याल नहीं करते थे। गांव वालों ने बहुत इसरार किया, सेठ साहब हज कर लीजिए, सेठ साहब हज कर लीजिए, सेठ साहब हज कर लीजिए। अब जब देखा पीछे ही पड़ गए हैं तो सोचा चलो बम्बई तक चलते हैं हाजियों के काफिले के साथ, और फिर हाजियों ही के काफिले के साथ वापस आ जाएंगे कहीं किसी हौज से पानी भर लेंगे, बाजार से खजूर खरीद लेंगे, कहीं से लंबा कुर्ता बनवा लेंगे और हाजी बन के चले आएंगे। तो सेठ साहब इसी तरह से हाजी बन करके जब वो आए हाजियों के काफिले के साथ, गांव वालों ने खूब फूल हार किया, खूब अच्छा वेलकम, खूब बेहतरीन अंदाज से खुशामदीद। मगर जो पुराने हाजी साहब थे उनमें एक साहब पूछ पड़े, हाजी साहब ये बताइए हजरत अस्वद को बोसा देने का मौका मिला? तो उन्होंने कहा हाँ हजरत अस्वद जो है बड़े अच्छे आदमी। अब ये हाजी घबरा गया, अरे आप आदमी कहते हैं, वो तो पत्थर है, पत्थर है। तो मुस्कुरा कहते नहीं हाजी साहब जब आप गए थे तब पत्थर थे, अब आदमी हो गए, बहुत पहले आप गए थे। तो ऐसे से मत पूछिएगा, ऐसे से पूछिए जो वाकई ज़ियारत से आ गया। तो देखो तवालत करने की जरूरत नहीं है, वाकई अगर पत्थर का मुकद्दर देखना है तो मक्के चलो। सफा और मरवा पत्थर, खाने काबा पत्थर, हजरे अस्वद पत्थर, मुकाम इब्राहिम पत्थर, अरफात का मैदान पथरीला मैदान, मीना की वादी पथरीली वादी, गारे हीरा पत्थर, जबल रहमत पत्थर। पत्थर का मुकद्दर देखना हो तो मक्के चलो। और ये पत्थर ये खुदा के दीन की निशानी, सुभान अल्लाह। ये पत्थर, इन्हें पत्थर न कहो, ये खुदा के दीन की निशानी है, इनकी ताजीम खुदा की ताजीम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बात सिर्फ
صفا مروہ کے تعلق سے چلی، ایک اللہ کی مقبول بندی کے قدموں سے نسبت ہو گئی. سبحان اللہ. اس کے سوا آپ کیا دیکھیں گے؟ یہ سب نسبتوں نے انہیں یہ مقام دے دیا. مقام ابراہیم کو تو وہ مقام ملا کہ کسی پتھر کا مقدر ایسا نہیں دکھتا. حاجیوں کے لیے حکم ہے کہ مقام ابراہیم کو اپنا مصلی بنا لو. سبحان اللہ. مقام ابراہیم وہی پتھر ہے نا جہاں سے ابراہیم کھڑے تھے اور کعبے کی تعمیر فرما رہے تھے، تو پتھر وہ بلند ہوتا تھا، نیچے ہوتا تھا، ان کے ارادے کے مطابق اس پر نشان رکھ. حضرت ابراہیم کے نشان قدم اس کے اوپر، تو کہا اس کو مصلی بناؤ. تو اس پورے حصے میں وہ نماز سب سے افضل ہے جو مقام ابراہیم کے پاس ادا کی جائے. سبحان اللہ. یعنی اس نماز سے بھی زیادہ افضل جو حتیم میں ادا کی گئی، اس نماز سے بھی زیادہ افضل جو خانہ کعبہ کے اندر ادا کی جائے. سبحان اللہ. مقام ابراہیم یعنی کعبے کے قریب ہو کے نماز پڑھو تو وہ فضیلت نہ ملے، اور مقام ابراہیم کے قریب ہو تو فضیلت ملے. بات کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ مقام ابراہیم جو پتھر ہے اس پر حضرت ابراہیم کا نشان قدم ہے. سبحان اللہ. تو اپنی عبادت کو اگر تم مقبول اور معظم اور بہتر فضیلت والا بنانا چاہو تو سجدہ خدا کے لیے ہو اور قربت نبی کے نشان قدم سے ہو. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کبھی اس پتھر سے پوچھنا، اے پتھر تیری سختی بہت مشہور ہے، تو نے کیوں نشان لے لیا ایک نبی کا؟ تو موم تو نہیں ہے کہ نشان لے لے، تو پتھر ہے پتھر. تو کتنا اچھا جواب وہ پتھر دے گا، اگر میں نبی کا نشان نہ لیتا تو میرا نشان کہاں سے بچتا؟ اپنے بچانے کا طریقہ یہی تھا کہ کتنے بھی انقلابات آئے جائیں مگر میں بچا رہوں گا، اس لیے کہ میں نے نبی کے نشان قدم کو اپنا لیا. سبحان اللہ. بچنے کا نسخہ مل گیا. اگر تم دنیا میں بچنا چاہو تو نبی کا نشان دل میں لگا لو. نبی کا نشان یہی بچنے کی ایک شکل ہی ہے. نبی کا نشان کے قریب ہو جاؤ. میں انتہا کی بات بتاؤں، وہ قوم جو آثار و منصوبات کی دشمن ہے وہ بھی اثر ابراہیمی کی حفاظت کر رہی ہے. ذرا صاحب خیال کریں، کوئی نبی کی نشانی ختم، تو جو چیز عظمت والے سے منسوب ہو جائے وہ باعظمت. نسبت میں بڑا رنگ ہوتا، نسبت میں بڑا زور ہوتا. دیکھیے ایک بڑی عجیب چیز ہے جس کو آپ پیروں میں پہنتے ہیں، اسے جوتا کہتے ہیں. اور کسی کو جوتے سے مارنا یہ انتہا درجے ذلیل کرنا ہوتا. بلکہ مارنے کو تو چھوڑیے، جب کسی کو ذلیل کرنا ہوتا تو کہتے ہیں ہم تجھے جوتوں سے ماریں گے، یہ نہیں کہتے تجھے ٹوپی سے ماریں گے. یعنی جوتوں کی مار کو بڑی اہمیت دی جاتی ہے پیروں کے نیچے. مگر اگر یہی جوتا کسی عظمت والے سے نسبت حاصل کر لے سبحان اللہ تو سروں کے اوپر، سبحان یہی جوتا سروں پر، اور میں انسانوں کے سر کی بات نہیں کرتا، فرشتوں کے سروں پر. سبحان اللہ. سبحان جوتا اللہ. اور فرشتوں کے سروں پر، سبحان اللہ. سبحان اللہ. جوتا اور فرشتوں کے سر پر. یاد کرو تابوت سکینہ کو جس میں انبیاء بنی اسرائیل کے تبرکات، اس میں حضرت کلیم کا جوتا، سبحان اللہ. اسی تابوت کے اندر حضرت کلیم کا جوتا، وہ تحمل الملائکہ، اور فرشتے سروں پہ لے کے چلتے تھے. فرشتے سروں پہ لے کے چلتے تھے. دیکھا آپ نے یہ عظمت. تو اصل میں اس نقطے کو وہ جانتے تھے کہ ہم اس جوتے کی تعظیم نہیں کرتے، اس جوتے کی تعظیم یہ حضرت کلیم کی تعظیم ہے، اور حضرت کلیم کی تعظیم یہ خود خدا کی تعظیم. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. تو تم میرے شکر گزار بندے بنے رہو اور میری نعمتوں کا انکار نہ کرو. کرو شکر، تو کم از کم جتنی نعمت اتنا تو شکر ہونا چاہیے نا. کر پاؤ گے؟ پہلے شمار کرو نعمتوں کو. یہی مشکل ہے. اپنی سانسوں کو تو ہم شمار نہیں کر پائیں گے. ہر نفسے کی فرومی رود ممد حیاتش چو برمی آید مفرح ذات. جو سانس اندر جاتی ہے وہ بھی نعمت، جو باہر آتی ہے وہ بھی نعمت. اندر والی باہر نہ نکلے تو موت، باہر والی اندر نہ جائے تو موت. تو ایک سانس کا ایک ہی شکریہ ادا کرو تو کم سے کم ایک سانس میں تو 2 شکریہ ادا ہو چاہیے. کر پائیں گے؟ آپ شمار کر سکیں گے؟ اور اگر آپ کہیں کہ صاحب ہم ہزارہ تسبیح لے کر بیٹھ کر کے اپنی سانسوں کو شمار کریں گے تو شمار ہی میں لگ جائے گا، شکریہ کیا ادا کرے گا؟ سبحان اللہ. اور اگر آپ یہ کہہ رہے کہ نہیں صاحب ہم شکریہ ادا کرنے کا بھی وقت نکالیں گے، شمار بھی کریں گے،
اچھا تیرے کہنے سے میں مان بھی لوں تو مگر جب تو سو رہا ہوگا تو تیری سانس کو کون گن رہا ہوگا؟ اس وقت بھی تو سانس آ رہی ہے اور جا رہی ہے، اس وقت بھی تو آ رہی ہے اور جا رہی ہے، کیسے شکریہ ادا ہو سکتا؟ رب کریم کے احسانات اور بہت سارے احسانات کو تمہیں کیا شمار کراؤں، سیدھے سیدھے جو احسانات ہیں اس کی طرف توجہ دلا دوں، ورنہ زمین کا فرش، آسمان کا شامیانہ، چاند و سورج کے چراغ، ستاروں کی قندیلیں، آبشار کے نغمے، دریا کی روانی، جدھر بھی رخ کرو انعام ہی انعام، رحمت ہی رحمت۔ مگر ایک بات بتاؤ، اس کی انعامات کو آپ سنتے ہوئے اس بات کی توجہ دے کہ کتنا وہ کریم ہے، اس نے ساری مخلوق کو اپنی مرضی سے پیدا کیا کہ کسی سے مشورہ لیا تھا؟ اور انسان جو ہے یہ خدا کی آخری مخلوق یعنی آخری نوع، آخری قسم مخلوقات کی، اس کے بعد نئی قسم خدا نے نہیں پیدا فرمائی، اس لیے کہ جو مقصود ہوتا ہے وہ آخر میں ہوتا ہے، اس کے بعد کوئی نہیں آتا۔ تو مقصود کائنات انسان، اب انسان کے بعد نئی مخلوق نہیں، یہ ہے تو اس نے جسے چاہا انسان بنا دیا اپنی مرضی سے، ہمیں بھی انسان بنا دیا، کچھ اور بنا دیا ہوتا تو آپ کیا کر لیتے؟ جنگل کا جانور بنا دیتا، دریا کا قطرہ بنا دیتا، درخت کا پتا بنا دیتا، ریگستان کا ذرہ بنا دیتا، کچھ بھی بنا سکتا تھا نا، مگر بنایا کیا انسان، کتنا بڑا احسان۔ اور انسان بنا کر لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم کا جامہ پہنا دیا، لقد کرمنا بنی آدم کی مسند پر بٹھا دیا، انی جاعل فی الارض خلیفہ کا تاج پہنا دیا۔ سبحان اللہ، کتنا بڑا احسان اس کا، یہ احسان عظیم ہے کہ نہیں؟ اور پھر اس کے بعد اس طور سے غور کرو کہ انسانوں میں بھی قسم قسم کے لوگ ہیں کہ نہیں، مومنین بھی ہیں، کافرین بھی ہیں، موحدین بھی ہیں، مشرکین بھی ہیں، مخلصین بھی ہیں، منافقین بھی ہیں۔ تو خدا کیا بنا سکتا؟ جو چاہتا بنا دیتا، لیکن یہ اس کا دوسرا عظیم احسان کہ اس نے ہم کو ایمان والا بنایا۔ ایک ایک نعمت آپ غور کرتے چلے جائیے، ایمان والا بنایا، اور پھر یہ بات بھی سامنے کہ ایمان والا ہی بنانا تھا تو کسی بھی نبی کے زمانے میں پیدا کر کے اس کا فرما بردار بنا دیتا۔ حضرت آدم کے زمانے میں ہوتے تو بھی ہم ایمان والے ہی تھے، حضرت خلیل کے زمانے میں ہوتے ان پر ان کے ماننے والے ہوتے، جب بھی ہم ایمان والے ہی تھے، مگر یہ اس کا کتنا بڑا کرم ہے، کتنا بڑا احسان ہے کہ اس نے اپنے محبوب کے غلاموں میں پیدا کیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، یا رسول اللہ،